اللہ تعالیٰ 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। वो इंसान को आजमा कर देखता है। जब कोई भी इंसान अल्लाह की आजमाइश पर पूरा उतर जाए तो अल्लाह उसे वहां से नवाजता है जहां से उसे वहमो गुमान भी नहीं होता। जब कोई भी इंसान एक कदम अल्लाह की जानब चलता है तो अल्लाह ताला 70 कदम उसकी जानब आता है। वो आधी रात को 7वें आसमां पर आकर आवाज देता है कोई औलाद मांगने वाला, मैं उसे औलाद अता करूं। है कोई रिज्क मांगने वाला, मैं उसे रिज्क अता करूं। इंसान तो वो है जिसकी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कसमें खाई हैं। ऐ इंसान, हमने तुम्हें खूबसूरत बनाया। जब कोई भी इंसान अल्लाह की हदूद को क्रॉस करना शुरू कर दे तो फिर अल्लाह ताला उसे आजमाता है, उसकी जिंदगी में मुश्किलात भेजता है। जब उसकी जिंदगी में मुश्किलात आती हैं तो वो फिर अल्लाह ताला से तरह तरह के शिकवे करके ना सिर्फ अपने ईमान को कमजोर करता है बल्कि वो इस्लाम से खारिज होने के करीब पहुंच जाता है। इसके बरअक्स जो आदमी सब्र के साथ अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्लाह ताला इसके लिए अपनी नेमतों के खजाने खोल देता है। ख़वातीनो हजरात, बास वाकयात ऐसे होते हैं जो इंसान को जीने का अंदाज बताते हैं। ये वाकयात सुनकर इंसान के ईमान में इजाफा होने के साथ साथ इसकी जिंदगी को भी बदल देते हैं। ये वाकयात सुनकर इंसान की सोच में एक ही लफ्ज आता है, अल्लाह ताला सारी कायनात का मालिक है। वो जब चाहे किसी भी वक्त किसी भी इंसान को कुछ भी अता कर दे। इसका काम है अता करना, हमारा काम है मांगना। मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का खूबसूरत रिश्ता है। जिस इंसान को दुनिया में खूबसूरत नेक परहेजगार बीवी मिल गई उसकी दुनिया में ही जन्नत है। जिस मर्द को बदकार, छूटी, मकार, शर्मो हया से आरी बीवी मिल गई उस मर्द का हर दिन जहन्नम से कम नहीं। हकीम लुकमान ने कहा है, एक औरत मर्द को बादशाह बना सकती है और एक औरत उसे गलियों का फकीर भी बना सकती है। मक्का मुकरमा में एक ऐसे पाकिस्तानी से दोस्ती होगी जिसके चेहरे पर दाढ़ी, जो इंतहाई हसीनो जमील, परहेजगार और खुश इखलाक नौजवान था। मैंने उस नौजवान से पूछा, क्या तुम्हारी जिंदगी में अल्लाह ताला का कोई ऐसा मौजज़ा हुआ है जिसने तुम्हें जमीन से उठाकर आसमां पर पहुंचा दिया? तुम सारी जिंदगी भी इस मौजज़े पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहो तो अदा ना कर सको। अल्लाह ताला ने तुम्हें वो चीज अता की हो जिसने एक लम्हे में तुम्हारी जिंदगी को बदल दिया हो। इस नौजवान की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगा, खुदा की कसम, अल्लाह ताला ने मुझे वो अता किया है जिसके बारे में मैंने कभी नहीं सोचा था। कहने लगा, जर्मन में एक बहुत बड़ी कंपनी में एक इंतहाई हसीनो जमील लड़की काम करती थी। ये लड़की इस कदर खूबसूरत थी जैसे जन्नत से उतरी हुई हूर हो। इस लड़की को अल्लाह ताला ने बेपनाह हुस्न से नवाजा था। ये गैर मुस्लिम लड़की इंतहाई ज़हीन, परहेजगार और खामोश तबीयत की मालिक थी। मेरा कजन बताता है कि कंपनी में काम करने वाले हर फर्द की ये ख्वाहिश थी कि वो इससे दोस्ती करे। ये लड़की इस कदर शरीफ थी कि अपने काम से काम रखती थी। अगर कोई आदमी काम के अलावा कोई और बात करता तो ये उसको ऐसा जवाब देती कि उसको दोबारा फजूल बात करने की जुर्रत न होती। जब कंपनी में दोपहर का हाफ टाइम होता, तमाम लोग एक कमरे में खाना खाने के लिए चले जाते। इन तमाम लोगों में मेरा कजन भी था। मेरे कजन ने एक दिन दोपहर को खाना ना खाया, दूसरे दिन भी उसने खाना ना खाया, तीसरे दिन भी जब उस मेरे पाकिस्तानी कजन ने खाना ना खाया तो इस लड़की ने मेरे कजन से पूछा, मैं 2 दिन से देख रही हूँ आप खाना नहीं खा रहे। उसने कहा कि मैं मुसलमान हूँ। ये मुसलमानों का मुकद्दस महीना रमजान है। रमजान तमाम मुसलमानों पर फर्ज है। मुसलमान रमजान के महीने के रोजे रखते हैं। लड़की ने इससे पूछा, ये रोजे क्या होते हैं? रोजे रखने की क्या वजह है और क्यों रखे जाते हैं? अल्लाह ताला जब अपने बंदे को दीन की तालीम से रोशनास करवाना चाहे तो फिर आदमी इस्लाम के बारे में सवाल पूछना शुरू कर देता है। इसके दिल में ये सवाल पैदा होता है कि मुसलमान अगर 5 वक्त की नमाज पढ़कर रोजे रखकर अल्लाह को खुश करने की कोशिश करते हैं तो इसके क्या फायदे होते हैं। इस मेरे कजन ने जर्मन लड़की को बताया कि मुसलमान रोजे इसलिए रखते हैं कि इन्हें भूखा रहकर दूसरों की भूख का एहसास हो। रोजे का मतलब है हर बुराई से रुक जाना। ये लड़की चाहती थी कि वो इस्लाम के बारे में और बहुत कुछ जाने, जबकि मेरे कजन की ख्वाहिश थी
کہ اس کی اس سے دوستی قائم ہو جائے۔ میرا کزن خوش تھا کہ کسی بہانے سے اس سے بات ہو جائے گی۔ میرا کزن اسلام کے بارے میں اسے اور بہت کچھ بتائے گا۔ یہ لڑکی روزانہ اس سے اسلام کے بارے میں پوچھنے لگی۔ میرا کزن جس کا نام ندیم تھا، اس کی خواہش تھی کہ اسی رمضان میں اس کی دوستی قائم ہو جائے۔ کمپنی کے دوسرے لوگ ندیم سے جیلس ہوتے تھے کہ ہم سے بات کرنے کی بجائے یہ ایک غیر ملکی سے بات کرتی ہے۔ ندیم نے اس لڑکی کو قرآن کی تفسیر دی اور بہت سی اسلامی کتابیں فراہم کی تاکہ یہ لڑکی اسلام قبول کر کے مجھ سے دوستی قائم کر کے شادی کر لے۔ خواتینوں حضرات، جرمن لڑکی نے 6 مہینے اسلام کے بارے میں جانا۔ ایک دن وہ ندیم کے پاس آئی اور کہنے لگی، میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے۔ ندیم اس لڑکی کے مسلمان ہونے پر بہت خوش تھا، حتیٰ کہ اس نے گھر جا کر شکرانے کے نفل ادا کیے۔ ندیم کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ اب اس کی اس لڑکی سے شادی ہو جائے گی، کیونکہ اب اس لڑکی کے پاس دوسرا آپشن موجود نہیں ہے۔ دوسری طرف جرمن لڑکی اسلام کو پڑھ کر بہت متاثر ہوئی۔ اس نے پردہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ لڑکی روزانہ 5 وقت کی نماز ادا کرتی۔ پھر کمپنی میں چھٹیاں ہوئی تو ندیم نے چھٹیاں گزارنے کے بارے میں اس لڑکی سے پوچھا۔ لڑکی نے ندیم کو بتایا کہ وہ ترکی جا کر اسلام کے بارے میں مزید ریسرچ کرنے کی کوشش کرے گی۔ ندیم نے اسے کہا، تم پاکستان جاؤ، وہاں کے لوگ دین سے بہت محبت کرتے ہیں۔ اب لڑکی کے دل میں پاکستان میں آنے کی خواہش بڑھ گئی۔ ندیم نے گھر میں والدین کو فون کر کے بتایا کہ وہ جرمن سے ایک ایسی لڑکی کے ساتھ آ رہا ہے جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ لوگوں کا یہ کام ہے کہ آپ کسی بھی طریقے سے اسے راضی کریں۔ یہ لڑکی بھی پاکستان جانے کے لیے راضی ہو گئی۔ جرمن لڑکی نے کہا کہ وہ پاکستان میں ہر طرح کا انتظام خود کرے گی۔ پھر دونوں لاہور ایئرپورٹ پر پہنچے۔ ندیم کے گھر والے اسے ریسیو کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر موجود تھے۔ جرمن لڑکی نے ندیم کے گھر والوں سے ملنے کے بعد کہا، میں تھکاوٹ کی وجہ سے ہوٹل جا کر آرام کروں گی، آپ لوگ کل ہوٹل آ جانا، وہاں بیٹھ کر گپ شپ لگائیں گے۔ ندیم کی بہنیں جرمن لڑکی کی خوبصورتی کو دیکھ کر حیران۔ اگلے دن تمام فیملی جرمن لڑکی کو گھر لے آئی کہ ہمارے ہوتے ہوئے تم ہوٹل میں کیسے رہ سکتی ہو۔ ندیم کی بہنوں نے کئی دفعہ جرمن لڑکی سے اپنے بھائی کی شادی کی بات کی، مگر جرمن لڑکی خاموش ہو جاتی۔ تمام لوگ اس کی ہاں سننے کے منتظر تھے۔ اسی دوران آدھی چھٹیاں گزر گئی۔ ایک دن ندیم کی ماں جرمن لڑکی سے بات کر اسی دوران ان کے چچا کا بیٹا آیا جو کہ انتہائی غریب تھے۔ وہ ندیم کی ماں کو کچھ چیزیں دینے آیا تھا۔ جرمن لڑکی صرف اس مولوی کو دیکھ رہی تھی کہ ایک نوجوان جس کے چہرے پر داڑھی، کھلا لباس، سر پر امامہ، نظریں جھکا کر بات کر رہا ہے۔ جرمن لڑکی نے ندیم کی ماں سے پوچھا، یہ لڑکا کون ہے؟ اس نے کہا، یہ میرے دیور کا بیٹا ہے، یہ ایک مسجد کا عالم ہے۔ لڑکی نے کہا، میں اس سے کچھ دین کے مسائل پوچھنا چاہتی ہوں۔ جب مولوی کو بلایا گیا تو وہ نظریں جھکا کر بیٹھ گیا۔ لڑکی نے کچھ باتیں پوچھی۔ نوجوان مولوی نے نظریں جھکا کر اس کے سوالات کے جواب دیے۔ اس کے بعد یہ نوجوان گھر کی طرف چل پڑا۔ اس نوجوان نے پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ جرمن لڑکی نے نوجوان سے اس کا فون نمبر بھی لے لیا تاکہ اگر اس سے کوئی سوال پوچھنا ہو تو وہ پوچھ سکے۔ اب یہ لڑکی روزانہ فون کر کے حدیث کے بارے میں پوچھنے لگی۔ چوتھے دن لڑکی نے نوجوان سے کہا، میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو؟ نوجوان نے کہا، میں اپنے باپ سے اصلاح کرنے کے بعد بتاؤں گا، اگر وہ راضی ہوئے تو میں تم سے شادی کر سکتا ہوں۔ نوجوان کے والد نے ہاں کر دی۔ دونوں کا نکاح ہوا۔ لڑکی نوجوان کو لے کر اسلام آباد میں جرمن ایمبیسی چلی گئی۔ نوجوان کی پرسنالٹی دیکھ کر جرمن ایمبیسی نے 5 سال کا ویزا لگا دی۔ پھر اس نوجوان نے جرمن جا کر اسلام کی خوب تبلیغ کی۔ دوستو، پھر یہ نوجوان مجھ سے کہنے لگا، وہ مولوی صاحب میں ہی ہوں جس سے جرمن لڑکی نے شادی کی۔ اللہ تعالیٰ کا یہ معجزہ میرے ساتھ ہوا۔ میں غریب تھا، اللہ تعالیٰ نے میری سوچ سے بڑھ کر خوبصورت نیک بیوی عطا کی۔ جب بھی میری بیوی میرے سامنے آئے تو میں اس وقت اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ عطا کر دیا جس کے میں قابل بھی نہیں تھا۔ میں سوچنے لگا، ایک جرمن لڑکی نے مولوی صاحب کا دین دیکھا تو اس کی حیا دیکھی، مگر ہمارے معاشرے میں مرد کا رتبہ، اس کی دولت، اس کی شان اور اس کا مقام دیکھا جاتا ہے۔ اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرنے والا ہمیشہ یہ دیکھتا ہے، جس نوجوان سے میں اپنی بیٹی کا رشتہ کرنے جا رہا ہوں
وہ 5 وقت کا نمازی ہے کہ نہیں، اس کے چہرے پر سنت رسول ہے کہ نہیں، اس کا لباس، اس کا کردار کیا ہے، کیا وہ اس لائق ہے کہ وہ آنے والی نسل کو دین کے مطابق چلا سکے؟ بدقسمتی سے ایسا کچھ نہیں دیکھا جاتا۔